सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। सरकार गरीब नवाज रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इरशाद फरमाते हैं कि जिस वक्त मैं सरकार ख्वाजा उस्मानी हरवनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आपकी खिदमत में हाजिर होता तो आप जब मुझे ज़ियारत का शरफ़ अता फ़रमाते, मुलाकात का शरफ़ अता फ़रमाते, तो थोड़ी देर आप मुझसे कुछ गुफ्तगू फ़रमाते, मुझसे कुछ बात करते और उसको मैं जमा करता। तो सरकार गरीब नवाज रज़ी अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाते हैं, एक मरतबा मेरी मुलाकात सरकार ख्वाजा उस्मानी हरवनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से हुई। आपके मुतालिक फ़रमाया जाता है ख्वाजा उस्मानी हरवनी के मुतालिक कि आप 21वीं पुश्त में आपका सिलसिला नसब सैयदना मौलाए कायनात अली मुर्तज़ा करमल्लाहु ताला वजहुल करीम से जाकर के मिलता है और आप हुसैनी सैयदों में से हैं, हुसैनी सादात में से हैं। बास कुतुब के अंदर ये बात लिखी हुई है। तो सरकार गरीब नवाज रज़ी अल्लाह ताला ये ख़ुद भी हुसैनी सैयदों में हैं, ख्वाजा उस्मानी हरवनी भी हुसैनी सादात में से हैं। तो गरीब नवाज सरकार फरमाते हैं कि मैं अपने मुर्शिद की बारगाह में जब हाज़िरी देता तो मुख्तलिफ़ अनावीन पर, मुख्तलिफ़ उन्वानात पर वो गुफ्तगू फरमाते हैं कि फिर एक दिन जब मेरी हाज़िरी बारगाह मुर्शिद में हुई तो मुर्शिद से मैंने पूछा कि बस्तियाँ क्यों तबाह होती, बस्तियों की तबाही के असबाब क्या हैं। इस वक्त रूए ज़मीन पर बस्तियां तबाह हो रही हैं। दुनिया के मुख्तलिफ़ मुल्कों का हाल देखिए, किसी का कम किसी का ज़्यादा। दुनिया तबाही के दहाने पर खड़ी हुई है और दुनिया कहीं पर तबाही तो जंगों की वजह से है, कहीं तबाही खून रेजियों की वजह से है, कहीं तबाही सैलाब की वजह से है, कहीं तबाही ज़लज़लों की वजह से है, कहीं तबाही कहत साली की वजह से है। यानी कि तबाही और बर्बादी पूरी दुनिया के अंदर ऐसा लगता है जैसे एक हवा चली है। और अभी चंद साल पहले ही हमने एक तबाही का खौफनाक मंज़र देखा। मैं समझता हूँ कि शायद इस ज़माने के लोग मरे दम तक उस तबाही और बर्बादी की दास्तान को कभी अपने दिलो दिमाग से भूल नहीं सकेंगे जिसे कोविड कहते हैं। क्या वो तबाही के दिन थे, क्या वो बर्बादी के दिन थे। लाशें ही लाशें थी। अल्लाह अकबर। मुसलमानों के कब्रस्तानों में लोगों को दफनाने के लिए जगह नहीं, ईसाइयों के कब्रस्तानों में लोगों को दफनाने के लिए जगह नहीं। इसी तरीके से बिरादरान वतन के जलाने की जगह पर जो है वो उनको जलाने के लिए जो है वो लोगों को तंगी गर्ज के ये हालात लोगों ने देखे। क्या मुस्लिम, क्या गैर मुस्लिम, क्या सिख, क्या ईसाई, सब पर एक ऐसी बड़ी आफत थी, एक मुसीबत थी। तो बस्तियां तबाह क्यों होती है। मुख्तलिफ़ औकात के अंदर बस्तियों को तबाह करने के लिए अलग अलग अंदाज से कुदरत की तरफ से जो है वो ऐसे मामलात दरपेश होते हैं कि बस्तियां तबाह होती है, लेकिन इंसान गौर नहीं करता कि बस्तियों के तबाह होने के असबाब क्या हैं। कुछ लोग ये सोचते हैं अरे ऐसा हुआ तो ऐसा हुआ। अच्छी तरह याद रखना, जो कुछ होता है वो सब कुदरत की तरफ से होता है। दुनिया के अंदर अगर एक पत्ता भी हिले तो वो कुदरत की मर्ज़ी के बग़ैर नहीं हिल सकता। दुनिया के अंदर एक ज़र्रा भी अपनी जगह से इधर से उधर हो मेरे अल्लाह की मर्ज़ी के बग़ैर नहीं हो सकता। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, सरकार गरीब नवाज फरमाते हैं बस्तियों के तबाह होने और बर्बाद होने पर जब गुफ्तगू चली तो ख्वाजा उस्मानी हरवनी फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है जिसमें बस्तियों के तबाह और बर्बाद होने के हवाले से मुख्तलिफ़ वजूहात बयान की गई है। उसमें से ख्वाजा उस्मानी हरवनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इरशाद फरमाते हैं कि मेरी नज़रों से वो जो हदीस गुज़री सरकार उस्मान हरवनी गरीब नवाज से बयान फरमाते हैं
پہلی وجہ بستیوں کے برباد ہونے کی اور تباہ ہونے کی یہ ہے کہ جب مسلمان اپنی نمازوں کو ضائع کریں گے، جب مسلمان اپنی نمازوں میں سستی کریں گے، جب مسلمان نمازوں سے غفلت کریں گے، اس وقت تو سمجھ جانا کہ زمین پر جو بستی بسی ہوئی ہے اس کی بربادی کا وقت قریب آ گیا ہے۔ اب ان قریب یہ زمین کی بستی بربادی کے اندر تبدیل ہوگی۔ اسباب جو ہے وہ بیان کیے جا رہے ہیں، اللہ اکبر، صورتیں مختلف ہوگی، کبھی بیماریاں بھیج کر کے برباد کی جائے گی بستیوں کو، کبھی جو ہے وہ اللہ اکبر زلزلے بھیج کر، کبھی طوفان بھیج کر، کبھی کسی جنگجو کو بھیج کر، لیکن کسی نہ کسی اعتبار سے زمین پر بسنے والے لوگ برباد ہوں گے۔ پہلی وجہ، جس وقت مسلمان نماز کے اندر غفلت کریں، سستی کریں۔ اب آپ یہاں سوچیں، اتنا بڑا مجمع یہاں پر موجود ہے، ذرا غور کیجئے کہ اگر لوگوں کو نماز کی دعوت دی جاتی ہے تو لوگ بڑی سادگی کے ساتھ کہتے ہیں مولانا ٹائم نہیں ملتا میں نماز پڑھنے کے لیے۔ میرے بھائیوں، آپ نے نماز کو سمجھا کیا ہے کہ ٹائم ملے گا تو ہم نماز پڑھیں گے؟ کیا ہم کھانے کے لیے ٹائم نہیں نکالتے؟ کیا ہم سونے کے لیے ٹائم نہیں نکالتے؟ کیا ہم جو ہے وہ اپنے پیٹ کی گندگی اور غلاظت کو دور کرنے کے لیے ٹائم نہیں نکالتے؟ کیا ہم اپنے بیوی بچوں کے لیے ٹائم نہیں نکالتے؟ کیا ہم اپنے احباب کے لیے ٹائم نہیں نکالتے؟ سب کے لیے ٹائم نکالتے ہو، رب کے لیے ٹائم نہیں نکالتے ہو، اور پھر کہتے ہو کہ ٹائم نہیں ملتا۔ اچھی طرح یاد رکھنا، تو احادیث سن لے تاکہ آپ کو پتا چلے، اللہ اکبر، بے نمازی کو نہ زمین کے اوپر سکون ہے نہ زمین کے اندر سکون ہے۔ یہاں تو وہ زمین پر رہے گا تو اس کی وجہ سے بستی تباہ ہوگی، اور وہ جب زمین کے اندر جائے گا تو اللہ اکبر وہ دردناک عذاب ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اتنا دردناک عذاب بیان فرمایا ہے کہ کلیجہ منہ کو آتا ہے۔ اللہ اکبر، میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے غلاموں، اللہ کے سچے رسول صادق و مصدوق صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں سیدنا ابو ہریرہ سے، ابو ہریرہ بے نمازی کے قریب بیٹھا بھی نہ کرو۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سیدنا ابو ہریرہ سے بیان فرما رہے ہیں۔ اس حدیث کو فقیہ ابو اللیث سمرقندی اپنی کتاب میں تحریر فرما رہے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ابو ہریرہ بے نمازی کے قریب نہ بیٹھا کرو، اس لیے کہ بے نمازی پر آسمان سے مسلسل لعنت نازل ہوتی ہے۔ بے نمازی پر آسمان سے لعنت نازل ہوتی، یعنی کہ اگر بے نمازی کو برباد کرنے کے لیے کسی دشمن کی ضرورت نہیں ہے، یہ بے نمازی اپنے آپ کو برباد کرنے کے لیے خود کافی ہے۔ جس پر رات و دن خدا کی لعنت برس رہی ہو، پھر اس کی زندگی کی خوشیوں کا کیا حال، پھر اس کی زندگی کے اندر سکون کا کیا کیفیت، پھر اس کی زندگی کے اندر اطمینان کا کیا معاملہ۔ اللہ اکبر، ہر انسان اپنے بچوں کے مستقبل کو بہتر بنانا چاہتا ہے، لیکن کتنے لوگ ہیں جو اپنے بچوں کو نمازی بنانا چاہتے ہیں؟ یاد رکھنا، ڈاکٹر بنا دیا، انجینئر بنا دیا، ٹیچر بنا دیا، مالدار بنا دیا، تاجر بنا دیا، سب کچھ بنا دیا، اگر نمازی نہیں بنایا تو تم نے اپنے بچوں کے مستقبل کے ساتھ کھلواڑ کیا، اور خود بھی نمازی نہ بنے تو بھی اپنے مستقبل کے ساتھ تم نے کھلواڑ کیا۔ مائیں اور بہنیں بھی یہاں پر موجود ہیں، ظاہر سی بات ہے، نہ یہ میری بات ہے نہ کسی اور کی بات ہے، اللہ کے سچے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے۔ اللہ اکبر، حضرت خواجہ عثمان ہرونی بستیوں کی بربادی کے لیے سب سے پہلی وجہ نماز کا ترک بیان فرما رہے ہیں، اور فقیہ ابو اللیث سمرقندی حدیث حضرت ابو ہریرہ سے نقل فرما رہے ہیں کہ اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا بے نمازی کے ساتھ نہ بیٹھا کرو، بے نمازی کے بازو میں نہ بیٹھا کرو، بلکہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والتسلیم نے تو ایک مقام پر یہ بھی ارشاد فرمایا کہ جو لوگ نماز نہیں پڑھتے ان کو اپنی زکوٰۃ بھی نہ دیا کرو، اپنی خیرات سے ان کو حصہ بھی نہ دیا کرو۔ آپ غور فرمائیں کتنی بیزاری کا اظہار فرما رہے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ اللہ اکبر، آج مسلمانوں کو کیا ہو گیا؟ مسجدوں سے تعلق ہی نہ رہا، مسجدوں سے دوریاں بڑھتی جا رہی ہے۔